अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये बात तो हर कोई जानता है कि इस्लाम दुनिया का वाहिद सच्चा मज़हब है। वैसे तो हर रोज़ कई लोग हिदायत हासिल करके मज़हब इस्लाम में दाखिल होते हैं, और इस वीडियो में मैं आपको ऐसे सिंगर्स और रैपर्स के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्होंने कुफ्र की दुनिया को छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। आइस क्यूब। दोस्तों, आइस क्यूब एक अमेरिकन रैपर, सॉन्ग राइटर और फिल्म मेकर हैं। इनका असल नाम ओशिया जैक्सन है, लेकिन म्यूजिक वर्ल्ड की दुनिया में इनको आइस क्यूब से नाम के जाना जाता है। ये 1969 को कैलिफोर्निया में पैदा हुए थे और इनका ताल्लुक एक क्रिश्चियन फैमिली से था। इनको बचपन से ही रैप सॉन्ग सुनने का बहुत शौक था और इनकी बचपन से ख्वाहिश थी कि बड़े होकर रैपर बनेंगे। इन्होंने 16 साल की उम्र में ही म्यूजिक इंडस्ट्री ज्वाइन कर ली थी और बहुत तेजी के साथ इन्होंने कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर दी थी। इवन ये कि ये एक बहुत फेमस हॉलीवुड मूवी स्टार भी हैं, और इनके मुताबिक इनको हमेशा से ही लगता था कि इनकी लाइफ में कुछ तो इनकम्प्लीट है, और जिस मजहब से ये ताल्लुक रखते हैं वो एक इम्परफेक्ट रिलीजन है। और इन्होंने बहुत से मज़ाहिब को स्टडी किया, जिनमें से एक इस्लाम भी था, और इनका कहना था कि इनको मज़हब इस्लाम में वो सब कुछ नज़र आ गया जो एक ट्रू रिलीजन में होना चाहिए, इसलिए इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। और 1999 में इन्होंने बाकायदा एलानिया तौर पर इस्लाम कबूल किया था, और इन्होंने सबको इस बारे में भी बताया था। बाकायदा इन्होंने एक इंटरव्यू में ये भी कहा था कि इस तरह कोई भी मज़हब इनपरफेक्ट नहीं होता जिस तरीके से इस्लाम इनपरफेक्ट होता है, और ये दीन इनके लिए परफेक्ट है और वो सारी ज़िंदगी इसी पर कायम रहेंगे। like Islam did. Islam to me feels like a tailor-made suit for me in my life. जेनिफर ग्रॉड। दोस्तों, जेनिफर ग्रॉड एक अमेरिका की सिंगर थी जो कि अरेबिक सॉन्ग्स गाना ज़्यादा पसंद करती थी। हालांकि ये एक क्रिश्चियन थी, लेकिन फिर भी इनको अरबी ज़बान पर एक मुकम्मल तौर पर उबूर हासिल था, और इनको अरेबिक म्यूज़िक से शुरू से ही लगाव था। वैसे तो इनका मज़हब बिल्कुल अलग था, लेकिन जेनिफर को हमेशा से ही यही लगता था कि मुसलमानों का अकीदा ही एक असल अकीदा है, और इनको इस्लाम से काफ़ी ज़्यादा लगाव भी था। ये अक्सर इंटरनेट पर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च भी इस्लाम के बारे में करती रहती थी। इन्होंने 2010 में मराकश में रहने वाले एक मुसलमान लड़के से भी मंगनी कर ली थी, और उसके बाद जेनिफर का इस्लाम से ताल्लुक और भी ज़्यादा गहरा हो गया। आखिरकार इन्होंने 2013 में पूरी दुनिया के सामने ये ऐलान कर दिया कि ये मुसलमान हो चुकी हैं। जेनिफर ने ये भी कहा कि इनको शुरू से ही इस्लाम से लगाव तो था ही, लेकिन इस्लाम कबूल करने में सबसे बड़ा हाथ इनके मंगेतर का भी है, और इन्होंने अब अपना इस्लामी नाम शहनाज रखा है, और अब ये गाना गाने के बजाय कुरान पाक की तिलावत किया करती हैं, और इनकी आवाज़ भी सुनने में इतनी खूबसूरत है कि किसी भी इंसान पर जादुई सी कैफियत तारी हो जाती है। डच वैली। दोस्तों, अगर अमेरिका की सिंगर्स की बात की जाए तो डच वैली का नाम सबसे फेमस म्यूजिशियंस में आता है। इनकी उम्र 29 साल है और ये एक क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुए थे, और इन्हें सिंगिंग का बहुत शौक था। 2016 में बाकायदा तौर पर इन्होंने म्यूज़िक इंडस्ट्री में सिंगिंग स्टार्ट की थी, और डच वैली ने बहुत ही कम वक्त में बहुत ज़्यादा फेम हासिल कर लिया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2018 में गैर कानूनी असला रखने पर इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। 2 साल तक इनके करियर पर पाबंदी लगा दी गई, और ये इनके लिए बहुत ही बड़ा लॉस था। और फिर 2020 में इन्होंने दोबारा से सिंगिंग का आगाज़ किया था, लेकिन इनको कहीं भी ज़हनी सुकून हासिल नहीं हो रहा था, और इन्हें ऐसा लगता था कि इनका मज़हब इनके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो फाइनली कोविड-19 पेंडेमिक में इन्हें वो मिल गया जिसे ये इतने सालों से तलाश कर रहे थे। इन्होंने अपने फारिग वक्त में इस्लाम को इंटरनेट पर स्टडी करना शुरू कर दिया, और इन्हें यह मज़हब इतना पसंद आया कि इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला कर लिया। इन्होंने इंटरनेट पर कलमा पढ़ने की भी वीडियो शेयर की और पूरी दुनिया को एलानिया तौर पर बताया कि ये इस्लाम कबूल कर चुके हैं, और अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से ये मुसलमान हैं और एक कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जॉन फॉन्टेन। दोस्तों, जॉन फॉन्टेन एक फेमस जैज सिंगर थे जो कि मैनचेस्टर में पैदा हुए थे, और जॉन इनकी फैमिली का ताल्लुक एक कैथलिक मज़हब से था।
انہیں شروع سے ہی سنگنگ کا بہت شوق تھا. یہ اکثر چرچ میں جا کر میوزک بجایا کرتے تھے اور سنگنگ بھی کیا کرتے تھے. لیکن جب جان 17 سال کے ہوئے تو انہوں نے اس کام کو ایز اے پروفیشن اسٹارٹ کر دیا. ویسے تو یہ ایک کامیاب سنگر تھے لیکن ان کے اسلام قبول کرنے کی سٹوری بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے. جان کا کہنا ہے کہ جب یہ چھوٹے تھے تو ان کے دل میں ایک بات آتی تھی کہ جنہیں یہ اور ان کا فیملی خدا مانتے ہیں وہ اصل میں خدا نہیں ہے، اور ان کا دل اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ خدا کبھی بھی انسانوں جیسا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ ایک ایسی ہستی ہے جسے ہم دیکھ نہیں سکتے، صرف محسوس کر سکتے ہیں. جان جب بچپن میں ٹی وی وغیرہ پر عراق اور افغانستان کے مسلمانوں پر ظلم ہوا کرتا دیکھتے تھے تو ان کا دل چاہتا تھا کہ وہاں جا کے ان کی یہ مدد کریں. انہیں مسلمانوں سے بہت زیادہ ہمدردی تھی، اور انہیں مسلمانوں سے ہمدردی اس لیے بھی زیادہ تھی کیونکہ جو عقیدہ یہ رکھتے تھے اپنے دل میں وہی عقیدہ مسلمانوں کا بھی تھا. لیکن جب جان اپنی پروفیشنل لائف میں آئے تو انہوں نے اسلام کی اسٹڈی انٹرنیٹ پر کرنا شروع کر دی، اور انہوں نے ایسے بہت سے کرسچنز کو دیکھا جنہوں نے اپنا مذہب چھوڑ کر دین اسلام کو قبول کر لیا تھا، اور یہ دیکھنے کے بعد انہوں نے بھی اس مقدس مذہب کو قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا. 2008 میں جب جان 23 سال کے تھے تو انہوں نے اسلام قبول کر لیا، بلکہ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے سنگنگ کو بھی چھوڑ دیا اور مختلف بزنس اسٹارٹ کر دیے. اور ان کا یوٹیوب پر ینگ سملز نام کا ایک چینل بھی ہے جس پر یہ اسلام کے لوگوں کو دعوت دیتے ہیں. اللہ اکبر. جولیان ڈرولن، دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں ان کا نام جولیان ڈرولن ہے، اور یہ ایک میوزیشین اور ایک سنگر بھی ہیں. ان کی عمر 40 سال ہے اور ان کا تعلق فرانس سے ہے. یہ پیدائشی طور پر ایک کرسچن پیدا ہوئے تھے. جب یہ چھوٹے تھے تو ان کا دل چاہتا تھا کہ یہ ایک پادری بنے، لیکن ان کے ماں باپ ان کو ایک بدھسٹ بنانا چاہتے تھے، تو انہوں نے چھوٹی سی عمر میں ہی میڈیٹیشن اسٹارٹ کر دی تھی. جولیان کا کہنا ہے کہ جب یہ میچور ہوئے تو ان کو اپنے مذہب سے لے کر کئی ڈاؤٹس پیدا ہو گئے تھے. ان کو یہ لگتا تھا کہ ان کے مذہب میں کچھ نہ کچھ تو کمی ہے اور یہ اپنی زندگی بالکل ٹھیک سے نہیں گزار رہے. ایون کہ انہوں نے اپنے ڈاؤٹس کو کلیئر کرنے اور ایک صحیح مذہب ڈھونڈنے کے لیے بہت سے مذاہب کی اسٹڈی بھی کی تھی، لیکن انہیں پھر بھی اپنے سوالوں کا جواب نہیں مل سکا. ایک دن جولیان اسپین میں اپنے کانسرٹ کے لیے گئے تھے. کانسرٹ ختم ہونے کے بعد ان کے دماغ میں ایک عجیب و غریب خیال آیا اور انہوں نے سوچا کہ اب یہ خدا کو تلاش کر کے ہی رہیں گے. یہ وہاں سے اسپین کے بارڈر چلے گئے اور مغرب کی طرف چلنا شروع کر دیا. یہ 3 دن تک پیدل سفر کرتے رہے اور انہوں نے 1000 کلومیٹر کا سفر طے کر لیا، لیکن پھر بھی انہیں کچھ نہیں ملا جو انہیں کامل مذہب ڈھونڈنے کے لیے مدد کر سکا. یہ ایک میٹنگ کے لیے ابو دھابی گئے اور یہ جس ٹیکسی میں بیٹھے تھے اس کا ڈرائیور ایک مسلمان تھا. انہوں نے اس ڈرائیور سے پوچھا کہ یہاں پہ سب سے خوبصورت جگہ کون سی ہے، تو اس نے ایک مسجد کی طرف اشارہ کر دیا. جولیان اس مسجد میں چلے گئے اور وہاں اذان ہو رہی تھی. اذان سن کر ان کے اوپر ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی. ان کا کہنا تھا کہ انہیں اپنی پوری زندگی میں ایسا سکون کہیں نہیں ملا تھا جو انہیں اذان سن کر ملا تھا، اور ان کا دل یہ گواہی دینے پر مجبور ہو گیا کہ یہی وہ سچا مذہب ہے جن کا اسے ہمیشہ سے تلاش تھی. آخر کار انہوں نے 2012 میں باقاعدہ طور پر اسلام قبول کر لیا اور الحمدللہ اب یہ اسلام کے دامن میں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. موتا نیپولین، دوستوں موتا بہت ہی فیمس سنگر تھے، لیکن ان کے اسلام قبول کرنے کی اسٹوری بہت ہی انٹرسٹنگ اور ڈیفرنٹ ہے. ان کے پیرنٹس جو پہلے کرسچن تھے لیکن ان کی پیدائش سے پہلے وہ مسلمان ہو گئے تھے، لیکن موتا جب 3 سال کے ہوئے تو ان کے پیرنٹس کو امریکہ کی ایک آرگنائزیشن نے قتل کر دیا تھا. وہ اپنے پیرنٹس کی قتل ہونے کی وجہ تو نہیں جانتے تھے، لیکن ان کے دل میں اسلام اور مسلمانوں سے نفرت پیدا ہو گئی تھی، اور جیسے ہی یہ بڑے ہوتے گئے ان کی نفرت مزید بڑھتی گئی، اور 15 سال کی عمر میں انہوں نے ایک ہپ ہاپ میوزک گروپ جوائن کر لیا اور انہوں نے سنگنگ اسٹارٹ کر دی. ایک دن یہ اپنے اسٹوڈیو میں ایک سانگ ریکارڈ کر رہے تھے اور اسی دوران ان کے بھائی سے لڑائی ہو گئی. وہیں ایک مسلمان بھی کام کرتا تھا، اس نے ان دونوں کی لڑائی ختم کروائی اور موتا کو مسجد آنے کی دعوت دی.
پہلے تو متا نے انکار کیا، لیکن جب اس نے اصرار کیا تو متا نے مسجد جانے کی حامی بھر لی۔ متا کا کہنا ہے کہ ان کو مسلمانوں سے اتنی نفرت ہو گئی تھی کہ انہوں نے ایک لوڈڈ گن اپنے ساتھ رکھ لی تھی اور اپنے دوست کو بھی ساتھ لے گئے تھے، لیکن جب وہ مسجد گئے تو انہیں ایک الگ ہی دنیا نظر آئی۔ ان کا کہنا تھا کہ مسجد میں تمام عربی، اجمی، امریکن، انڈین، پاکستانی سب ایک ہی صف میں نماز پڑھ رہے تھے اور سب ایک دوسرے کو بھائی بھائی کہہ کر پکار رہے تھے۔ متا یہ دیکھ کر شوق ہو گئے اور انہوں نے اسلام کو اسٹڈی کرنا اسٹارٹ کر دیا۔ یہ کچھ ہی دنوں میں اسلام سے اتنا متاثر ہو گئے کہ انہوں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا اور اسلام قبول کر کے یہ سعودی عرب پہنچ گئے۔ مکہ مکرمہ میں حج ادا کر کے ان کا کہنا تھا کہ ان کو بہت سکون ملا اور ان کا اللہ تعالیٰ سے تعلق اتنا زیادہ ہو گیا کہ انہوں نے سنگنگ بھی چھوڑ دی اور اپنی فیملی کے ساتھ لے کر ان کو سعودی عرب ہی شفٹ ہو گئے، اور اب یہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں۔ ان کا نام شہباز ہے۔